والصلاة والسلام على نبيه الوزن والفضل والعدل والنظم والعزم بالجزم بوحدته وبكبريائه وبسبحان وبإتقان وبإعلان وبإيمان وبإتقان وبإيمان وبسلطان وبإرفان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا واحدا بلا جدد ومدد ونسب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مماثل له لا بلد ولد جلد جسد رسو عضو ونسب ولا عيب طاب له ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأيدنا ومؤيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا وقريبنا معصومنا ومخدومنا ومنظومنا ومقسومنا ومحبوبنا ومطلوبنا ومقصودنا وموجودنا ومعشوقنا وأجدر الخلق جديرنا هو جم المناكب ومقتسم المكروب ومنتجي الغفران من كل طائب أعظم الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأطهر الخلق وأطيب الخلق وأفصح الخلق وأبلغ الخلق وأمجد الخلق وأرشد الخلق وأنور الخلق وأبصر الخلق وأسمع الخلق وأعلم الخلق وأحلم الخلق وأعرف الخلق وأقرب الخلق وأولى الخلق وأعلى الخلق وأفضل الخلق وأنور الخلق من الحسن والصدارة والولاية والعناية والحكاية والإمامة والأمانة أعلانا وأولانا وأجلانا وأزهدنا وأخطرنا وأولنا وآخرنا وظاهرنا وباطننا وأطهرنا وأطيبنا وأعرفنا وأقربنا وأعلانا أجدر أنور أخمر أطهر أبيض أنور أبرد أعلم أحلم له ثم نشهد أن محبوب ربنا وصمدنا وندلنا وجدلنا ورونق جدراننا وتبريق بيوتنا وقرة عيوننا وتطهير صدورنا وتنوير قلوبنا وسبب تغفير ذنوبنا وقاسم رزق رازقنا حبيب مجيب منيب قريب ربنا وأدوة قدوة ندوة نزمة رتبة أسوة حسنة بدلائل القاهرة الغالبة الظاهرة ثم صعد إلى سدرة المنتهى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ذرا ایمان سے مل کر پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحبه يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نورا من نور الله وعلى آله وصحبه يا سيدي يا محبوب رب العالمين
اللہ پاک کے لیے جی تمام تعریفیں صفتیں سنائیں، محمد محاسن، تسبیحاں، تکبیراں، تعلیلاں، تمجیداں، سب رب واسطے، جنہیں اپنے خزانے دا سارا حسن، جنہیں اپنے خزانے دا سارا حسن جمع کر کے اس کا نام محمد رکھ دیا۔ اللہ کے خزانے میں اور کوئی حسن نہیں ہے جو اس نے بچا کر رکھا ہوا ہو، جو تھا مصطفیٰ کی صورت میں۔ بولو گے ذرا دب کے سبحان اللہ، میں بلاندہ ذرا میں اپنے مزاج دے مطابق بولو گے تو گل کر، تقریر میں ادھا گھنٹہ کرنی ہے تو کرنی ہے۔ او بھائی تہاڈی کدے روح نکل جائے نہ تو نکل جائے، عشق رسول نہیں نکل سکتا، اے گل پکی ہے، کوئی رٹی رٹائی بات بھی نہیں کرنی، بات ایسی کرنی ہے کمال کی کرنی ہے، اور ویسے بھی آپ سے نہیں کرنی تو کس سے کرنی ہے، آپ سے نہیں کرنی کس سے کرنی، آپ جنتی بیٹھے ہوئے ہو سارے، کہندے سر سے ٹوپی ہے تو وہ بھی جنتی، نہیں تو وہ بھی جنتی، داڑھی بڑی والا جنتی، نکی والا جنتی، کالیاں پیلیاں نیلیاں سارے کپڑے والے جنتی، حضرت صاحب نے پگڑی باندھ رکھی ہے وہ بھی جنتی ہیں، آپ نے رومال پہن رکھا ہے وہ بھی جنتی، آپ بھی جنتی، حضرت نے گلے وچ کالا پٹکا پایا یہ بھی جنتی نے، حضرت مولانا نے پگڑی باندھی ہوئی ہے یہ بھی جنتی ہیں، چشتی صاحب نے سیال والی ٹوپی پہنی ہے یہ بھی جنتی ہیں، سائی نے سندھی پہنی ہوئی ہے یہ بھی جنتی ہیں، بابے اور کشتی پائی یہ بھی جنتی۔ او خدا کے بندو کیوں کہہ رہا ہوں میں؟ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جنتی ہونے کا دار و مدار ٹوپی اور پگڑی پر نہیں، محمد عربی کے دامن کے تھامنے پر۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، عظمت مصطفیٰ، حق محمد، حق محمد، حق محمد، حق محمد، حق محمد۔ جاگ جاگ کے ذرا گلا جاگ نال سننی، بالکل گل ساری ہے سرکار دی، گل ساری کے دی، بولو بولو بولو، جنہوں جمائیاں آدی پہ وہ بھی ایک بار کہہ دیو گل کہہ دی، اجے بھی نہیں معیار دے، میں ابھی بس اسٹیج والے بھی بولنا ہے، ادھر کوئی مفتی مولوی کچھ بھی نہیں ہے، سب غلام ہے حضور، سب ہم حضور کے غلام ہیں، ایسا ہی ہے، بولو حضور کی غلامی سے بڑا کوئی درجہ ہے؟ مفتی ہونا کون سا کمال ہے، اور شیخ الحدیث ہونا، اور جی حدیث والے دی محبت دل وچ نہ ہوئے تو شیخ بڑیا کچھ نہیں بنتا، پہلے ہی محبت مصطفیٰ کی ہوتی ہے، بڑا پار زور سے کہتے ہیں حضور کی محبت نہیں تو کچھ بھی، دب کے بولو جی حضور دی محبت نہیں تو کچھ بھی، تے گل ساری، بولو ایک بڑی اونچی آواز، گل ساری سرکار دی ہے، ہاتھ سارے چکو، گل ساری، گل ساری سرکار دی ہے، ہی بات حضور کی، اس لیے کہہ رہا ہوں، بولیں اللہ کے خزانے میں سب سے جو رب کا قیمتی موتی ہے، جو ہیرا ہے رب کا، جو در ہے رب کے پاس، اور ہے ہی کوئی نہیں، باقی جتنے ہیرے نے لوکے لوکے پہ سن سکتے ہو تو سنو، تے گلاں میری اوپر کیا جائے، اللہ کے خزانے کے قیمتی ہیرے کا نام ہے مصطفیٰ کریم۔ میرے اعلیٰ حضرت بریلوی کو مثال لاتا ہوں، ساتھ اعلیٰ حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ در مکنون خدا، در مکنون، او یا رسول اللہ، کنز مکتوم ازل میں، کنز مکتوم ازل میں، وہ ازل کا جو خزانہ ہے، ازل کا جو خزانہ ہے رب کا، اس کے اندر اگر کوئی در مکنون ہے تو تیری ذات کے سوا اور کوئی ہے؟ او دسو کوئی حضور دے نال، تقریب شروع ہو گئی جی میری، حضور دے نال دا کوئی ہے؟ آپ کے جنتی ہونے کا بھی بتلاتا ہوں، ابھی حدیث سے بتلاتا ہوں، وہ میں اینڈ میں بتلاتا ہوں، حضور کے ساتھ کا کوئی ہے؟ بولو مل کر بولو، ہے کوئی؟ دکھاؤ ایسا نبیوں میں بھی جس کے کندھے پر اللہ نے ہاتھ رکھا،
کوئی رسولوں میں بتاؤ ایسا کہ جس کے موڑے پر رب نے ہاتھ رکھاؤ. معراج کی رات کو جب لوٹے نا تو صبح صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ رب تکیا ہے؟ حضور نے فرمایا آتا ہی ربی فی احسن صورہ, تکیا ہی نہیں وہ آپ میرے بلایا ہے. سمجھ آئی جی گل نہیں جی؟ فرمایا آتا نہیں نبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتا نہیں ربی فی احسن صورہ. فرمایا میرا رب میرے پاس آیا, خود آیا, اور اس نے آ کر کیا کیا؟ آتے ہی مجھے اس نے پوچھا یا محمد ہو کل تو ربی لبیک وسادے. میں آ گیا جی رب جان قربان کراں. اے حضور ہیں جو رب پر جان قربان کرتے ہیں اور اللہ بھی قربان کرتا ہے. کیا سنو, جان تو دی ہے ہی نہیں نا, جان تو زیروت نہیں کہہ سکتے نا اللہ نو. تو بڑا یہ توحید کا معاملہ ہے, بڑا غور سے بات کرنی پڑتی ہے. مگر اعلی حضرت بریلوی نے ایک بات کی, اگر اجازت دو تو سناؤں. اعلی حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نام حق پہ محبوب کرے جان قربان, نام حق پہ محبوب کرے جان قربان, اور حق کرتا ہے عرش کا فرش نثار عارض. معنی کیا؟ کہ مصطفیٰ تو اللہ کے نام پر اپنی جان قربان کرتے ہیں, رب عرش سے فرش تک پوری کائنات محمد کے سر سے بھر دیتا ہے. پوری کائنات مصطفیٰ کے نام پر, اسی لیے تو ہر شے دیوانی ہے مصطفیٰ کی, اسی لیے تو ہر شے کیا ہے؟ مل کر بولو کیا ہے؟ نہیں سب بولتے ٹلے پہ, ہر شے کیا ہے؟ سنانا میں تو انتہا ہی کچھ ہے, تم بولو گے ہر شے کیا ہے؟ ہر شے قرآن ہے تو دیوانہ ہے حضور, کعبہ ہے تو دیوانہ ہے حضور کا, حجر اسود ہے تو متوالا ہے حضور کا, زمزم ہے. او میں کسے کمینی شہد نہ لینا ہی نہ پیا. سمجھ آئیے گل دی کہ نہیں؟ شہ بھی میں اس کا نام لے رہا ہوں جس کا ذکر رب نے کیا ہو. اللہ کی نگاہ میں کعبے کی بڑی عزت, یہ بھی متوالا حضور کا. اللہ کی نگاہ میں قرآن کی بڑی عزت, یہ بھی دیوانہ حضور کا. بلکہ قرآن تو اتنا پروانہ ہے حضور کا کہ سیدی اعلی حضرت بریلوی فرماتے ہیں اور دنیا جہان وچ حوصلے کاری آئے کہ قرآن پڑھتے رہے. اور جب مصطفیٰ قرآن پڑھتے تھے تو تلاوت ایک طرف سے نہیں ہوتی تھی, حضور قرآن ہاتھ میں پکڑتے تھے تلاوت دونوں طرف سے ہوتی تھی. تلاوت کدھر سے ہوتی تھی؟ بولو اچا بولو, دونوں طرف سے ہوتی تھی. اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ حمدن کثیرہ. اے من دے وے آئے میں تشبیہ نہیں دیر لگا پر سمجھانی ہے نا گل لازمی. تو سمجھان واسطے مثلا ایسے قرآن لکھا ہوا ہوتا تو حضور یوں اوپر سے پڑھتے نا تو قرآن تھلو ہو کے اینکر کے پڑھتا. حق محمد, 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 نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. یہ پیر اور مولوی جو ہوتے ہیں نا, پیر اور مولوی, یہ اپنے نعرہ لگانے پر نا تو بہت دیتے ہیں, جو کوئی اسٹیٹ سیکرٹری ہو یا کوئی اور ہونا تھا. یہ جب سرکار کا نام لیتے ہیں تب میں ان کو کچھ دیتے ہیں. یہ میرا لمڑ میں زندگی کچھ نہیں, کیونکہ گل ساری, بولو بولو, گل ساری اسی وہ جی بن بن کے بہو, گل ساری سرکار دی. ساڈے آپ تے پردہ گل سرکار دی, شکلاں سونیاں گل سرکار دی, ماں پیو دے اسی دعوے دار گل سرکار دی, بیوی بچے ساڈے چنگے گل سرکار دی. اے جدا اج 14 اگست پہ مناندے ہو, اے پتر جی پاکستان دا کوڈ ہی 92 ہے, 92 ہے حضور دے نام محمد دا عدد. اے جڑا 14 اگست ہے نا, اے بھی گل ساری سرکار. سمجھ آئیے؟ ہاں, اس کے بانی کا نام ہے محمد علی, اس کی بہن کا نام ہے فاطمہ. کوئی سمجھ بھی آئیے گل کے نہیں؟ یہ اتفاق نہیں ہے, یہ اتفاق
نہیں ہے، سلیکٹ کیے گئے بندے، اس نام کا بندہ ہو، اس کی بہن فاطمہ ہو، کیونکہ جہاں محمد و علی اور فاطمہ یہ نام مل جاتے ہیں وہاں ایمان بھی ملتا ہے، پاکستان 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 آئیے اور چلتے ہیں اور میں آگے میں عرض کر رہا تھا سرکار اعلی حضرت کیا فرماتے ہیں، میرے آقا سرکار اعلی حضرت کیا فرماتے ہیں، پھر آئے فرماتے ہیں طرفہ عالم ہے، طرفہ طرفہ عالم ہے، وہ قرآن ادھر دیکھے ادھر، طرفہ عالم ہے وہ قرآن ادھر دیکھے ادھر، مصحف پاک ہو حیران بہار عارف، عجیب بات ہے کہ حضور قرآن پڑھتے ہیں، حضور قرآن کو پڑھتے ہیں، قرآن حضور کو پڑھتا ہے، حضور آدھن تو رب دا کلام ہے صفتیں او آدھے میں تے صفتاں تو ذات دا شیشہ ہے، کوئی گل بھی سمجھ آئی ہے، حضور فرماتے تھے تم صفت ہو، وہ کہتا آپ شیشہ ہو رب کے، آپ مجھ میں دیکھتے ہو تو رب کی کلیمی نظر آتی ہے، میں سونیا تیرے رخسار کو دیکھتا ہوں تو مجھے رب کی ذات کے جلوے نظر آئے، تو کوئی ہے میرے حضور جیسا جنہیں موڑیاں تے ہاتھ رکھے ہو، حضور فرمانے حضرت ابوبکر صدیق نے عرض کی پھر تک کیا ہے، فرمایا ہاں اللہ پاک آیا میرے کو، آیا میرے کو بڑی سونی صورت چاہے، پھر میں نے پروردگار نے فرمایا محبوب میں کیا لبیک جان قربان کرا، جی میرے رب اگر فی ما یقتسم ملا اعلی، اے بڑے بڑے فرشتے مالا اعلی کس گل تے جھگڑا کر دین، میں کیا لا ادری تسوں بہتر جان دے ہو، میں نے کی پتہ ایک دم غیرت رب دی جوش چاہیے، محبوب مینڈا ہو تو پتہ کچھ نہ ہو، میں ایک گل کرنا چاہتا جے کدے کسی دے دماغ میں آ ونجے، اے حدیث شریف بخاری تے مسلم شریف دی تے متفق علیہ روایت تے مرفوع متصل، حدیث کی 24 اقسام میں سے بہترین قسم ہے، اور زیادہ تبصرہ کراں گا تو میرے کو علمانہ جو انداز ہونا وہ میں کرنا نہ چاہتا، ایک گل نکی جی تو عرض کرنا چاہتا ہوں، جی محبوب اپنے منہ نال آپ ہی آکے بھائی میں نہیں پتا تو اللہ دی غیرت برداشت نہیں کر دی، کوئی سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی، جی محبوب آکے محبوب جی ہے تو کوئی اور رب نو ہے بھی نہیں نا، جی ایڈی سونے منہ چوں نو گل چنگی نہیں لگی کہ میں کچھ نہیں جاندا، او دی غیرت پھڑک اٹھی محبوبا اے کی آکھیا ہے، ہن نا اکھی میں نہیں جاندا جیڑا محبوب دے منہ چوں اے گل گوارا نہیں کردا، کسے کتے دے منہ چوں کنج گوارا، کوئی سمجھ بھی آئی ہے کہ نہیں آئی، کوئی پتے پلے پئی جے گل، محبوب نے فرمایا میں نے نہیں پتا، فرمایا کہ محبوب میں تے پتا نہیں، رب نے ہاتھ رکھیا رکھ کے آخیا محبوبہ حضور ہاتھ پیچھے رکھیا ٹھنڈ اگے پھیر گئی، تو ٹھنڈ جدو پی تو فرمایا فالم تو ما بین المشرق والمغرب، میں نے مشرق و مغرب میں جو تھا سب جان لیا، اسے واسطے ذات رکھے تو او دیو شانہ میں کی میں تو انو دسا پہ جدے دے ہاتھ رکھے اللہ مونڈے تے علی ہاتھ پھیر دے ویلت کنڈ تو ہمیں نہیں لگ دی، جے مولا علی ہاتھ پھیر دے نا تے کنڈ تو نہیں لگ دی، جے زمین اللہ علی ہاتھ پھیرے تے کنڈ نہ لگے، اسمان اللہ علی پھیرے تے کنڈ نہ لگے،
یہ بلی نہیں ہے بلی بلی تکی جی گل سارے نینی میں صحیح ہو تو ہستے ہو تکڑا بھی سواب جی کملے ہو واہ واہ بسم اللہ کرا بلی نو تکڑا بھی سواب جی چلو یہ بحث لمبی ہے بلی ویکھی نہ کدے اس بلی دے چارے بنو پیر تلاون جو آسمان تے تو آسمان دی چوٹی تو اینو سٹو تھلے بلی نو ایدی کنڈ نہیں لگے گی پیر بدے بھی ہون نہ تھلے گرے گی تے پیر نہ لگے پتا ہے کیوں یہ مولا علی گزر رہے تھے جنگل میں سے جنگل میں لگ گئی تھی آگ ایک سانپ نے آ کر عرض کی تو مشکل کچھ آئے تھے میں مشکل چ حل کر جناب نے انہوں ایتھے بڑے بڑے کف سن آپ نے ایتھے وچ سانپ نوں پا لیا بلی سی تے بلی نوں آپ نے ایتھے مونڈے تے کندھے تے بٹھا لیا ٹری جاون کوڑے تے اگر جنگل عبور کروا کے مولا پاک نے فرمایا چل بھائی تم ہی نکل تو بلی تم ہی جا اس نے کہا میں نے تو نہیں نکلنا جب تک کاٹ نہ لو سپاں دے پت مت نہیں بن دے کوئی سمجھ آئی ہے گل دی جڑے مڈ قدیم دے کھیڑے ہون کدی نہ تھیندے رانجے ہو جناب نے فرمایا نکل باہر اس نے کہا میں جناب جب تک کٹ نہ لو میں باہر آونا کوئی آپ نے تو میں نکلا کرتے سن بلی بول پی بلی اگے مولا کے اجازت ہاتھ نہ کرے دروازے کی بلی بھی بڑی اج تک سنیا ہوش باغ کا کتا شیر مارتا ہے اج تر میں دس رہا مولا علی دی بلی بھی مار دے اللہ اکبر کبیرا اس نے کہا میں کوئی بات کرتی ہوں اس نے کہا وہ تیرا میں منہ چومنا چاہتی ہوں جڑا شیر خدا نو بڑے منہ تو باہر کڈنا میں منہ تو ویکھ کے او جا منہ جڑا شیر خدا کو کاٹے بڑا جناب مستی میں آیا اس نے کہا میری لوگوں نے زیارت شروع کر دیتی کرنے منہ نے باہر کڈیا بلی نے ماریا انہوں جناب ہن کر کے نہ پہنچا اوتھے لے گئے باہر پھینک مولا علی نے بلی کو فرمایا دیا آپ نے اس کی پیٹ پر آگا اس سے پہلے بلی کی پیٹ لگتی تھی پر جب آج علی نے گھیرا نا تو ان جہاز تو سکتو تو کنڈ نہیں لگتی 14 صدیوں گزر گئی ہاں اس بلی تے کنڈ تے ہاتھ پہ رہا آج دی بلی دی کنڈ نہیں لگتی او کتے ہو گستاخو ہمیں کہتے ہو کہ فیضان مدینے تک ہی چلو ظاہری حیات میں تھا ہم نے کہا جس کا خادم ایک بلی پہ پیٹ پہ ہاتھ پھیر کے جان کی بلیوں کو نفع دیتا ہے اس خادم کا سردار محمد بھی پوری امت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری عشق محبت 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 نعرہ رسالت سمجھ آئی ہے گل تو یہ علی زمین والا ہاتھ پھیر دے تو کنڈ نہیں لگدی تے یہ علی اسمان والا ہاتھ پھیر دے تے او وی آکھے محبوبا اور محبوب دے کو آکھے ٹھنڈ پے گئی ہے پھر بتلاؤ ہے کوئی مصطفیٰ جیسا جو گلی سے گزر جائے تو گلیاں دسن پئی ساڈے وچ سرکار لنگے اللہ دی عزت دی قسم ہے مسلم شریف دی حدیث شریف جے اذا مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی طریق من طرق المدینہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینے کی گلیوں میں سے کسی گلی سے گزر جاتے تو صحابہ کرام گلیوں کی خوشبو سونگھ کے بتاتے کہ مصطفیٰ اعلیٰ حضرت نے نہیں فرمایا گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر رہ گئی ساری زمین امبر و سارا ہو کر سلام ہو ان پر جن کے پلے کا کوئی آیا ہی نہیں جو فرماتے ہیں محمد بھی میں ہوں احمد بھی میں ہوں ماخی بھی میں ہوں
اور عاشر بھی میں ہوں، عاقب بھی میں ہوں، جنت کا دروازہ بجانے والا بھی میں ہوں، پل صراط پر کھڑا ہونے والا بھی میں ہوں، میزان پر بھی کھڑا ہونے والا میں ہوں، حوض کوثر سے جام پلانے والا بھی میں ہوں، اپنی امت کی بخشش کرانے والا بھی میں ہوں، اور رب کریم کے غصے کو رحمت میں تبدیل کروانے والا بھی میں ہوں۔ سلام ہو ان پر۔ اور جو میں نے آپ سے کہا، ممکن ہے کوئی نیک قسم کا آدمی میری کسی بات سے اختلاف ہی نہ کر دے، تو میں اس کے بھی جوتوں کی خاک ہوں۔ کوئی یہ تھوڑی ہے کہ میں آپ کو خوش کرنے کے لیے بات کر رہا ہوں، جس کو میں خوش کرنے کے لیے کر رہا ہوں وہ دیکھ رہے ہیں۔ ممکن ہے میری پہلی بات پر کسی کو اختلاف ہو گیا ہو، یہ تو کیڑی گل کر دیتی بھائی جناب ساری جنتی نے، تو میں ان سے عرض کروں گا میں حالی یہ بیان کیتا ہے، اے اعلان حضور نے کیتا ہے، میں نے حالی کیا کیا ہے اور حضور نے کیا کیا ہے؟ اچا بولو، ایک بار دب کے بولو، ہو جاؤ حضور، بس ہو جاؤ۔ اس چکر چ نہ رہو، گناہ کتنے نے، جڑا بندہ آ کے بھی میں گناہگار بہت ہوں، میرا کے بن سی اولو دا پٹھا ہے، اے گل پھر سن لو میری، اس کمینے نو گل دی سمجھ ہی نہیں آئی، او تو توبہ کردا رہ، گناہ تیرے کیا ہے اور ان کی اوقات کیا ہے، اگر تجھے پتہ لگ جائے نا کہ نگاہ مصطفیٰ کیا ہے، اگر تجھے سمجھ آ جائے نا کہ مصطفیٰ کی نگاہ کیا ہے، تو پھر تو بریلی والے کی بولی بولے گا کہ وہ فرمانے لگے ایک میں کیا اور میرے اشیاء کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن یا رسول اللہ میرے جو 1 کروڑ ہوں، کروڑ 1 لاکھ 100 لاکھ کتنے ہوں گے، کروڑ 100 لاکھ 100 لاکھ 1 کروڑ ہوں، تو یا رسول اللہ تجھے بولنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے، محبوبہ میدان معاشر میں تمہیں بھی نہ آکھنا پوے تینوں اللہ اے میرے نے انہاں کلمہ پڑھیا ہے، اے میرے نے انہاں کول ہو گیاں، فرمایا محبوبہ تنے اتنا بھی نہ آکھنا پوے، میں کیا میرے اشیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے، بس اشارہ تیرا 1 کروڑ اگر میرے جیسا میدان معاشر میں ہو تو تو نے صرف ایسے کرنا ہے۔ اور ادھر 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 ایک بھائی یہ کہہ رہا ہے، ایک بھائی یوں فرما رہا ہے، کیا ایک میں کیا اور میرے اشیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ تو کافی ہے، اشارہ تیرا، مفت پالا تھا کبھی کام کی عادت نہ پڑی، اب عمل پوچھتے ہیں ہائے نکما تیرا، اب عمل پوچھتے ہیں ہائے نکما تیرا، میری تقدیر بری ہو تو ابھی کر دے بھلی، یا رسول اللہ میری تقدیر بری ہو تو ابھی کر دے بھلی، کہ مہ وہ اس بات کے دفتر پہ ہے کروڑا تیرا، یا رسول اللہ یہ پہلی تقدیر ہے میری، چنگی کر دیو، اس واسطے کہ چنگی کر دے ہی تسی ہو، چنگی کر دے ہی، اچھا بولو چنگی کر دے ہی، جنتی بنا دے ہی تسی ہو، اللہ تو صرف بندے نو پیدا کر دیا، بندہ بنا دا نہیں، اللہ دھیان کر رہا ہے، ادھر علی بھی دھیان کر رہا ہے، ادھر علی بھی، اللہ نہیں بنا دا جی بندہ، مطلب پلے ہوئے ہو چوکھے، یہ دماغ جو کٹ دے ہو، اللہ صرف حالی پیدا کرتا ہے، بندہ تو مصطفیٰ بناتے ہیں، اللہ فرمایا میرا کم ہے پیدا کرنا، اے محبوبہ بندہ ہے نا تو بناوے گا، بندہ بنے گا ہی، وہ محبوبہ جڑیاں تیری جتیاں وچ آوے گا، سمجھ میں آئی، تو کرتے ہی سارا کچھ سرکار ہے، سب سرکار ہے، ایک بھائی یوں کہہ رہا ہے، یوں فرما رہا ہے، اور دوسرا بھائی، اور چوں کیوں نہ ہو، ان بھائیوں کی زبان یہ کیوں نہ ہو، ان کا باپ بھی عاشق رسول ہے، ان کی ماں بھی عاشق رسول ہے، تو ماں چنگی ہوئے نا تو پتر چنگے ہوئے ہیں، جی ماں چنگی ہوئے تو پتر، ماں چنگی ہوئے تو پتر فرید ہوتا ہے، ماں چنگی ہوئے تو پتر باہو ہوتا ہے، جی ماں چنگی ہوئے نا تو تان نیزیاں تے قرآن پڑھیا جاتا ہے، کوئی سمجھ میں بات آ رہی ہے، ماں اچھی ہو تو بیٹے اچھے ہوتے ہیں، اب ماں اچھی تھی نا، نام تھا حسینی بیگم، نام کیا تھا، حسینی بیگم، اور باپ کا نام ہے نقی علی، جدا پیو نقی علی ہوئے، جدی ماں حسینی بیگم ہوئے، جدی برادر نا حسن ہوئے،
وہ سمجھ میں آئی؟ ایک طرف سے فرما رہے ہیں ایک میں کیا اور میرے اس کی حقیقت کتنی. تو چھوٹا بھائی بولا حسن رضا خان صاحب آپ فرمانے لگے, فرمایا میں نے مانا کہ گناہوں کی حد نہیں, لیکن میں نے مانا کہ گناہوں کی حد نہیں, لیکن تو ہے ان کا تو حسن تیری ہے جنت تیری, تو ہے ان کا تو حسن تیری ہے جنت تیری. فرمایا اگر تو مصطفیٰ کا ہو گیا ہے تو پھر یہ نہ کہہ کہ گناہ کتنے ہیں, پھر تو چھوڑ دے وہ جانے جن کا تو ہو. دو باتیں کرنی ہے بڑے دل سے سنی, لوگوں کو سنانی ہے گل مزہ کرے گی. توجہ جی. اچھا حضور نے کیا فرمایا؟ اب میں نے کہا میں نے صرف یہ آپ کو بیان کیا ہے, اعلان تو حضور نے فرمایا. ہم یہ نہیں کہتے کہ اعمال صالحہ نہ کرو, ہم یہ کہتے ہیں اللہ ہمیں صالح اعمال کی توفیق دے دے, لیکن جو گنہگار ہیں وہ بھی تو حضور کے ہیں, وہ بھی کس کے ہیں بولو. اب سنیے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من امت, اور علماء کرام کے قدموں پر ہاتھ رکھ کے میں کہوں گا صرف ذرا عبارت پر غور کریں اور ترجمہ خود ہی سمجھ جائیں, وہ تو میں بھی پیش کروں گا مگر آپ عبارت میں ذرا غور کریں. ما من امت قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما من امت الا وبعدها فی الجنہ وبعدها فی النار. حضور نے فرمایا کوئی امت ایسی نہیں گزری جدے کچھ جنتی نہ ہون تے کچھ دوستی. سمجھ آئیے کہ کوئی نہیں کیا کہ میں حضور دی حدیث کے بیان کی تھی میں, کوئی امت جہی نہیں گزری جدے کچھ تے کچھ. ایک باری پھر پڑھو, اے میں تمہیں یاد کرانی ہے حدیث. حضور نے کہ فرمایا کوئی امت جہی نہیں گزری جدے ادھے تے کچھ, یہ دا مطلب ہے جنتی بھی ہیں تے دوستی بھی. فرمایا ما من امت, پھر سن لو, ما من امت الا وبعدها فی الجنہ وبعدها فی النار الا امتی, الا امتی فانها کلها فی الجنہ. فرمایا سوائے میری امت کے اس کے بچے بھی جنتی ہیں, جوان بھی جنتی ہیں, بڈھے بھی جنتی ہیں, مرد بھی جنتی ہیں. اب زور سے کہہ دو حق محمد, حق محمد, محمد, حق محمد, محمد, حق محمد, محمد, حق محمد, محمد, حق محمد. اب ایک بات کی طرف توجہ کریں, اب یہاں کسی کو یہ بہم نہ گزرے پوری امت سے مراد کیا ہے؟ وہ جس کے کلیجے میں حضور کی محبت ہو, جو ذکر روکے وہ امتی نہیں, جو فضل کاٹے وہ امتی نہیں, جو نقص کا جویاں رہے وہ امتی. اعلیٰ حضرت بریلوی نے فرما دیا ذکر روکے فضل کاٹے نقص کا جویاں رہے, پھر کہے مردک کہ ہوں امت رسول اللہ کی, وہ حضور کا امتی نہیں جو مصطفیٰ کی بات سن کر شان سن کر پشیماں ہو جائے, بلکہ جو اچھل اچھل کے اور کود کود کر مصطفیٰ کے نام کے نعرے مارے امتی بھی وہی ہے جنتی. حق محمد, حق محمد, حق محمد, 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 محمد. اور توجہ فرمائیے گا, اور توجہ رہ گئے, اے جڑا تمہاری قبراں تو قبراں تو تمہاری ڈراون نہ تھوڑا کم ہی نہ چل انہاں تے چل سکدا. او قبر میں یہ ہوگا وہ ہوگا, وہ ہوگا کیا ہوگا قبر میں, کیا وہ سرکار آئیں گے؟ کر وفا دنیا میں سرکار سے, کر کر وفا دنیا میں, پڑھ درود مصطفیٰ پر, مان بات مصطفیٰ کی, اپنا سنت مصطفیٰ کی, پھر غم کیوں کرتا ہے؟ وہی تو آئیں گے جن سے تو نے وفا کی. اور وہ اگر آئیں گے تو پھر تجھے قبر دبائے, اگر وہ آئیں قبر میں تو قبر تجھے دبائے اور ان کے سامنے دبائے, اور ان کے سامنے دبائے تجھے تکلیف دے اور وہ دیکھتے رہے. جو یہ فرماتے ہیں کہ میں قیامت کے دن ممبر پر نہیں بیٹھوں گا,
7,00,000 نبیوں کے لیے ممبر بچھائے جائیں گے. فرمایا اے ابو بکر مجھے قسم ہے میرے رب کی سارے بیٹھ جائیں گے نبی اور میں نہیں بیٹھوں گا. میرا رب مجھے کہے گا بیٹھ جاؤ نہ ابو بکر میں آنکھاں نہیں پیندا جڑا اللہ نو آنکھے میں نہیں پیندا. کوئی سمجھ آئی جی؟ یا اللہ ابھی نہیں بیٹھوں گا. فرمایا محبوبہ کیا غرض ہے تیری کہ کیوں نہیں بیٹھ رہا ممبر جبکہ تیرے لیے بچھایا گیا. کہا یا اللہ میرا دل دھک دھک کر رہا ہے پہلے ساری امت کی بخشش کا پروانہ لوں گا پھر بیٹھوں گا. یا محمد حق محمد محمد حق محمد محمد حق محمد محمد حق محمد محمد. آپ مجھے سمجھائیے حضور قبر میں عمر قبر دبائے حضور سامنے کھڑے ہوں تمہیں تکلیف پہنچائے. جو مصطفیٰ چیونٹی کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے وہ امتی کو تکلیف میں دیکھیں گے. اور رہ گئی بات جی انہیں جی ساریاں نو جبان دیئے قبر نہیں چھڑ دی کسے نو او گل سنو گل سنو نہیں چھڑ دی نہیں کیوں نہیں چھڑ دی او گل سنو. ہجرت دی رات کو میرے کلیجے کے ٹکڑوں میری آنکھوں کے تاروں میرے بیٹوں ہجرت کی رات ہے شب دیجور ہے رحمت عالم جانے جانا ہے بسترے پر مولا علی ہے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق ہے ٹر گئے. ابو جال نو پتہ لگ گیا ابو جال آ کے چلو کون جانا ہے انہوں نے پھڑ کے لے آئے جناب میں لے کے بیٹھا ٹک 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 کوڑا دوڑایا. سیدنا صدیق اکبر نے پیچھے پلٹ کے دیکھا یہ بھی سیدنا صدیق اکبر کی محبت ہے حضور سے کبھی آگے کبھی پیچھے کبھی دائیں کبھی بائیں کبھی ادھر کبھی ادھر حضور فرماتے ہیں ایک جگہ نہ ٹرتا ہے اگر سونے جدو خیال آتا ہے دشمن ادھر نہ ہو میں ادھر ٹر جانا. خیالوں پہ گھومتا ہے جو اس کا نام عاشق ہے. کس پہ جو گھومے اچھا بولو نا ہاں تو کدے اللہ کی قسم ہے میرے بھی کچھ بیٹھے ہوئے سکی نا سلسلے والے ہوں تو جناب کدے حکم ہی دو حکم انج گل کرو بجائے کام کر رہے جناب تسان کوئی واضح حکم نہیں دیتا سر تسان کوئی واضح حکم نہیں پتر حکم پر جو عمل کرے نا تو وہ بھی اچھا ہوتا ہے پر جس کے قلب میں خیال آ جائے دوڑ پڑے وہی صدیقی ہوتا ہے. سمجھ میں آئی ہے بات کہ نہیں؟ خیالوں کے مرکز پر گھوم رہے ہیں کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر. اچھا سوراخے نو تک لیا یا رسول اللہ سوراخا آ گیا فرما آن دے آ گیا جی حضور نے فرمایا ہاں بھائی کدھر آئے ہوئے اگے جناب نو پھڑن میں ساری دنیا نو پھڑیا ہے تے تو کی پھڑنا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تھے پہ کر کا نہ تھا ارے میں تو کہتا ہوں جہاں بھر پہ ہے پھڑیا ہی سرکار یہ سرکار نے پھڑیا نہ نہ ہوندا قسم ہے پیدا کرن لدی سن عبدالقادر جیلانی بھی نہ لبدے سن سلطان بہو بھی نہ لب لے سن داتا صاحب بھی نہ لب لے اے مجلس بھی نہ لب دی پترو اے سرکار دے پھڑے ہوئے ہیں تاں ہی تے کرم پہ آؤں ہے اے سرکار ہینڈ کر کے پھڑے ہیں سن بان نپی ہوئی ساڑی پشت پنائی پہ کر دینے سرکار ساڑی. حضور فرمایا تو کیا کرنا ہے پڑھنا ہے حضور فرمایا اچھا ہینڈ کر کے تو کہنا تھلے زمین چل پھڑے گل غور نہ سننی جی گل نو کڈنا نہیں دماغ جو جتھوں میں شروع کیتی ہے لے اوتھے ہی آونی حضور انج کر کے تکیا زمین نو فرمایا چل پھاڑے نو کوڑے دے چارے پیر زمین نے پھڑ او ٹورے کوڑا ٹورے کوڑا ٹورے کتھوں کوڑے او دے ٹر دے پترو جی دی سرکار ٹورن یہ دماغ وچ رکھ لینا یہ گلاں شکلاں اکلاں دیاں نہیں جی گلاں شکلاں اکلاں دیاں بڑے بڑے جناب میں نے دیکھے ہیں بڑے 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 ڈوبتے دیکھے ہوں میں آیا اے تو فوٹو لگے اسی راہ وچ اشتہار جناب دا میں فوٹو لگے ہیں میرے ہی ارتکار میں بھی آئے اگے ہمیں کہا میں جہاں جاتا ہوں یہ وہاں سے پہلے ہوتے میں نے گاڑی میں میرا ایک مرید ساتھ بیٹھا تھا میں نے اسے کہا میں کہا یہ بات افتخار کی نہیں ہے بات سرکار کی
بات کس کی مقبول ہونے دی گل ہے کی ہونے دی گل چاہ جاہ جاہ ایک لکھ دا مجمع ہے تو وہاں بھی افتخار رزمی پنجاب بندے بیٹھے ہوئے وہاں بھی افتخار رزمی 50,000 بیٹھے ہوئے وہاں بھی افتخار رزمی برطانیہ میں محفل ملاد ہے افتخار رزمی امریکہ میں افتخار رزمی گل افتخار دیتے ہیں پوچھ لو پاہمیں پوچھ لو گل ساری سرکار دیتے ہیں کوڑے ہو دیٹو دن جدے سرکار ٹورن کوڑے ہو دیٹو دن جدے سرکار ٹورن جدے سرکار کھلا دو ہیں وہ پھر پوچھتا ہی رہتا ہے مجھے نکالا کیوں ہے سبحان اللہ کوئی گل سمجھ آئی ہے نہیں آئی وہ پوچھتا ہی رہتا ہے بس ان سمجھ بھی نہیں آمدی کہ ہویا کی ہے یہ گلاں ساریاں سرکار دیا نے گلاں ساریاں لو جی سرکار نے فرمایا پھڑ لے زمین زمین نے پکڑ لے اس آگا میں توبہ کر توبہ کر حضور نے فرمایا چھڑ زمین غور کرنا چھٹ دے زمین زمین نہیں چھٹ دے اس کے دل میں پھر بھی ایمان حضور نے فرمایا پھر پھاڑ زمین نے پھر پھاڑ او جا کے پھر توبہ حضور نے فرمایا چھٹ دے زمین نے چھٹ دے او دے دل وچ پھر تیجی بڑی بے ایمانی فرمایا پھاڑ لے زمین نے پھڑ لیا تیجی بڑی انہیں کہا جی میں توبہ کرتا ہوں حضور نے فرمایا چھٹ دے میں صدقے جا حضور نے فرمایا چھٹ دے زمین نے دیتا چھٹ او میرے کلیجے دیو ٹکڑے ہو تے اکھاں دیو تارے ہو تے میرے ہو پیارے ہو ہاتھ جوڑ کے تو اڑیاں جتیاں تے پیراں تے ہاتھ رکھ کے میں پوچھنا سوراخا اس وقت مشرک تھا کلمہ تو بہت زمانے کے بعد پڑھا ابو جہل کا بھیجا ہوا تھا ابو جہل دے جب بھیجا ہوا آوے تو زمین اونوں حضور دے کہن تے چھڑ دے جے مشرک ہو بھیجا بھی ابو جہل کا ہو دشمن بھی مصطفیٰ کا ہو تو جو زمین مصطفیٰ کے کہنے پر مصطفیٰ کے دشمن کو چھوڑ دیتی ہو وہ مصطفیٰ پر درود پڑھنے والوں کو کہتا حق محمد نعرہ رسالت میرے کلیجے کے ٹکڑوں میری آنکھوں میں تاروں محبت حضور نال رکھو محبت حضور نال پھر کا دا غم محبت مصطفیٰ سے رکھو پھر کیا غم رضا اے رضا غم زدوں کو مجدہ دیجئے کہ ہے رضا غم زدوں کو مجدہ دیجئے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے اولا ہو اعلیٰ مل کر بول دو سب سے اولا ہو اعلیٰ اپنے مولا کا پیارا دونوں عالم کا دلہا ارے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا جس کی دو بوندے ہیں کوثر و سلسبیل ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی جس کے قدموں کا دوون ہے آب حیات ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی گل مک گئی کہ گل ساری اللہ پاک ہمیں اپنے محبوب کا ادب عطا فرمائے عزت کوئی سوال تو نہیں میں اپنے جن دوستوں نے مجھے یہاں مدعو کیا ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں چونکہ بھی نعت خوانان حضرات ہیں اس طرح دا ظالم قسم دا بندہ نام ہے کوشش ہی کر دا ہوں بھئی تھوڑیاں گلہ سونیاں گلہ ہوں کم دیاں گلہ ہوں ابھی محفل نعت آپ کی جاری رہے گی بیٹھے روے تھے ڈسٹرب نہ کرے ساری عزت حضور دیجئے سنو میری گل ساری عزت کے دیجئے تساں اٹھ کے میرے اللہ نسے آئے محفل مجھ سے قیمتی ہے اے گل سن لو محفل مجھ سے ایک واری پھر سن لو محفل اس کتے سے قیمتی ہے میں گناہوں کا بھرا ہوا ہوں یہ محفل ان گناہوں کو ختم کرنے کے لیے ہے اینج دوڑ پہ اندھنے بندے ہیں محفل ضروری محفل بڑی ہے محفل ہی اہم ہے کیونکہ محفل ریلیٹڈ ہے ذکر مصطفیٰ سے
ادھر جتنے علماء تشریف فرما ہیں جی ان شاء اللہ کرتے ہیں ابھی کر دیتے ہیں جی حضور. تو یہ جتنے بھی حضرات علماء کرام نے میں جناب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اس طرح شاہ جی آپ کا بھی حضور ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی جتنے سنگے اب نعت شریف ہونی ہے نا جی محفل جاری ہے ساری رات اور اللہ اکبر بالکل ڈسٹرب نہیں ہونی چاہیے. میں پھر ایک مرتبہ عرض کرتا ہوں میں دل سے اس کے لیے دعا گو ہوں گا جو آج بیٹھا رہے گا. شاہ جی صرف تو صحیح نال جانا ہے اور سنگی بیٹھے رہو. جن دوستوں نے دعا کے لیے کہا ہے میں ان کے حکم کی تعمیل میں حضور دعا جڑی ہے نا میں فاتحہ ہی پڑھ دوں گا. یہ بھی ایک راز ہے. کوئی بھی دعا مجھے کہے نا کوئی بیمار ہو گیا میں فاتحہ ہی پڑھتا ہوں. حج میں جانا ہے میں فاتحہ ہی پڑھتا ہوں. کوئی فوت ہو گیا میں فاتحہ ہی پڑھتا ہوں. ہر کام میں فاتحہ کیونکہ سرکار کریم کی سنت بھی یہ ہے. اور میرے بابا فرید گنجے شکر مسعود رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ آپ فرمایا کرتے تھے لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ فاتحہ میں ہے کیا تو لوگ دوسرے کلام ساری زندگی پڑھی. تو ایک مرتبہ فاتحہ شریف بولے جو جس کی حاجت ہے دل میں رکھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین الصلاۃ الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. جس نیت سے بھی جس ساتھی نے بھی فاتحہ شریف پڑھی اس نیت کو پورا فرما دو صدقہ رحمت عالم جانے جانا اہل بیت پاک صحابہ مصطفیٰ رضوان اللہ تعالیٰ. آمین.